बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ सूरह बकरा की ऐसी मिरेकल स्टोरी शेयर करूँगी जो ना सिर्फ आपकी मोटिवेशन को बूस्ट करेगी बल्कि आपके अंदर की एनर्जी को मज़ीद बढ़ा देगी और आप एक बार फिर से यकीन के साथ तवक्कुल के साथ सूरह बकरा को पढ़ना शुरू कर दोगे और मज़ीद जज्बे के साथ पढ़ोगे कि इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात आपकी ज़िंदगी में भी इस सूरह से मोजज़ा करेंगी। और बेशक अल्लाह की ज़ात मोजज़ात करती हैं, दुआएं कबूल करती हैं, हाजात को पूरा करती हैं। और इसी रिलेटेड यहाँ पे मुझे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक कॉल याद आ गया जिसमें वो कुछ यूँ कहते हैं कि मुझे इसका डर नहीं कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होगी, बल्कि मुझे इस बात का डर है कि कहीं अल्लाह मुझसे दुआ करने की तौफीक ना छीन ले। तो आप जब दुआ कर रहे होते हैं तो आपके दिल में ये शक नहीं होना चाहिए कि आपकी दुआ कबूल नहीं होगी। ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि आप अल्लाह ताला से कुछ मांगे और अल्लाह की ज़ात उसके बदले में या फिर वही सेम चीज़ आपको अता ना करें। ये मुमकिन ही नहीं है। आप इस चीज़ को, इस कॉन्सेप्ट को अपने माइंड में क्लियर कर लो कि आपकी दुआएं हर सूरत कबूल होती हैं। बस आप अल्लाह ताला से दुआओं की तौफीक मांगते रहा करें। दुआओं की तौफीक मिलना बहुत बड़ी नेमत है। मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे बहुत से लोग देखे हैं जो इस तौफीक से महरूम हैं। वो अल्लाह ताला से मांगना तो चाहते हैं लेकिन वो अपनी ज़िंदगियों में इस कदर मसरूफ़ हैं, अपने मसाइल को हल करने में इस कदर मसरूफ़ हैं कि उनके माइंड में ये ख्याल ही नहीं आता कि वो इसके लिए अल्लाह से दुआ कर लें। और ये वो खुद नहीं कर रहे होते, ये अल्लाह की ज़ात उनको तौफीक नहीं दे रही कि वो अल्लाह ताला से मांग सकें। तो आप इस पे भी अल्लाह का शुक्र अदा किया करें, क्योंकि जब आप शुक्र अदा करते रहते हैं तो अल्लाह की ज़ात आपको नेमतों से महरूम नहीं करती। तो आप इन छोटी छोटी चीज़ों पर ज़रूर गौर किया करें। और मिरेकल स्टोरीज के बाद में आपके साथ सूरह बकरा का एक चैलेंज शेयर करूंगी जो आप सब ने करना है और इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि आप उस चैलेंज के जरिए अपनी ज़िंदगी में बहुत ही बरकत महसूस करेंगे। अल्लाह की तरफ से अपनी ज़िंदगी में नेमतों को महसूस करेंगे, अल्लाह की तरफ से अपनी ज़िंदगी में रहमतों को महसूस करेंगे। तो सबसे पहले हमारी एक सिस्टर कहती हैं कि हमारे घर में डेली सूरह बकरा पढ़ी जाती है। 2010 से मेरी अम्मी ने इसको पढ़ना स्टार्ट किया था और अभी तक पढ़े हैं। ज़िंदगी बदलने वाली सूरह है। और जब ये सूरह स्टार्ट की थी हर तरफ मुश्किलात ही मुश्किलात थी और आहिस्ता आहिस्ता तकलीफ़ें दूर होती गई, हर रुका हुआ काम होने लग गया और अब तो अल्लाह ने मोजज़ा ही कर दिया है। एक केस हम जीत गए हैं और जो नामुमकिन काम था वो भी हो गया, जिसके बारे में कोई सोच नहीं सकता था। और सब लोग हैरानी से हमें देखते हैं कि ये काम कैसे हो गया और हम बहुत ही अमीर हो गए हैं बिना कोई काम किए। हमारी प्रॉपर्टी हमें वापस मिल गई है अल्हम्दुलिल्लाह। और एक और हमारे सब्सक्राइबर हैं जो कुछ यूँ लिखते हैं कि मैंने लास्ट टाइम कुछ अरसा पहले आपको बताया था कि मैं सूरह बकरा की नियत करके पढ़ रहा हूँ, दुआ कीजिएगा कि मेरे कुछ काम फंसे हुए हैं वो हो जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे गुड न्यूज़ मिल गई है, अल्लाह का बहुत शुक्र है। और मैं आप सब से भी यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपनी परेशानियों की वजह से, मुश्किलात की वजह से मायूस ना हो, बस काम करते रहें और सूरह बकरा को पढ़ते रहें। डेली पूरी नहीं पढ़ सकते तो थोड़ा पोर्शन पढ़ लें, लेकिन नियत करके स्पेसिफिक डेज के साथ पढ़ें। और बेशक आपकी नियत ही है जो आपकी दुआओं को कबूलियत तक पहुंचाती है। आप किस नियत के साथ, कितने इखलास के साथ पढ़ते हो। और इसी तरह एक और हमारी सिस्टर कहती हैं माशाल्लाह पूरा कुरान ही बरकत और हदायत से बड़ा हुआ है, हर सूरह अल्लाह ताला की तरफ ले जाती है। और मैंने भी सूरह बकरा को 40 दिन तक औलाद की नियत से पढ़ा था। हैज़ के दिनों से फारिग होने के बाद मैंने इसको कंप्लीट किया और अल्हम्दुलिल्लाह इस सूरह की बरकत से अल्लाह ताला ने मुझे औलाद की नेमत से नवाज दिया। और एक और हमारी सिस्टर कहती हैं जो ये सोचते हैं कि सूरह बकरा से आपको वो नहीं मिलता जो आप चाहते हैं, तो यकीन करें कि आप कुछ मिस कर रहे हैं। अगर आप इसको अपनी ज़िंदगी में बरकतों की इंटेंशन के साथ पढ़ेंगे और हर बार अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह की ज़ात आपको उससे नवाज दें जो आप चाहते हैं, और अगर वो आपके लिए बेहतर है या फिर उसको बदल दे उस चीज़ से जो आपके हक में बेहतर है, तो इस सूरह की बरकत से आपकी ज़िंदगी बदल जाती है। और इसी तरह लास्ट में
ہماری ایک سسٹر کہتی ہیں الحمدللہ میں نے 2020 میں سورہ بقرہ کو سٹارٹ کیا اور اس سال میں میرے لیے بہت سے دروازے کھلے اور میری لائف بالکل چینج ہو گئی الحمدللہ۔ اور بے شک اگر آپ اللہ تعالیٰ سے یقین کے ساتھ توکل کے ساتھ مانگتے ہو تو یہ سورہ آپ کی زندگی سے نہ صرف رزق کی تنگی کو دور کر دیتی ہے، آپ کے گھر سے گھریلو جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار بن جاتی ہے، آپ کو ذہنی سکون ملتا ہے۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، انزائٹی کا شکار ہوتے ہیں، ان کو نیند اچھے سے نہیں آتی۔ یہ سورہ پڑھنے سے آپ ان سب بیماریوں سے محفوظ ہو جاتے ہو، آپ ان سب بیماریوں کا علاج کر سکتے ہو، اور سب سے بڑی بات آپ نظر سے، جادو سے، حسد سے محفوظ ہو جاتے ہو۔ تو کیا آپ سب یہ نہیں چاہتے کہ آپ کوئی ایک ایسی چیز کریں جس سے نہ صرف آپ کی زندگی میں برکتیں ہوں، آپ کے رزق میں برکتیں ہوں، آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار ہو جائے، آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار ہو جائے، اور آپ ہر قسم کے شر سے محفوظ ہو جاؤ، آپ ہر قسم کی آفت سے، مصیبتوں سے محفوظ ہو جاؤ، آپ کے اوپر سے مشکلات ختم ہو جائے، مشکلات آسانیوں میں بدل جائیں، تو آج سے ہی سورہ بقرہ پڑھنے کی نیت کر لیں اور اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ یہ سورہ آپ کے گھر کو سکون سے بھر دیتی ہے، آپ کے گھر میں سے شیطان جیسے فتنے کو آپ کے گھر سے بھگا دیتی ہے۔ تو جب شیطان ہی آپ کے گھر سے بھاگ جائے گا، جو آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑوں کی وجہ ہے، آپ کے اندر کے غصے کی وجہ ہے، آپ کے گھر میں فسادات کی وجہ ہے، بے چینی کی وجہ ہے، تو پھر کیا آپ کا گھر اور آپ خود پرسکون نہیں ہوں گے؟ اور رزق میں بے برکتی آج کے ٹائم میں بہت بڑا پرابلم ہے۔ ہم کماتے تو بہت زیادہ ہیں لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ ہمارے پیسے جاتے کہاں ہیں، ہمیں اپنے پیسوں میں، اپنے رزق میں برکت نظر نہیں آتی۔ تو آپ اس کے لیے بھی سورہ بقرہ کو پڑھیں۔ سورہ بقرہ پڑھنے سے آپ کے رزق میں اس قدر برکت ہوگی، آپ کے پیسوں میں برکت ہوگی، آپ کے زندگی کے ہر معاملے میں برکت ہوگی۔ تو آپ نے اس سورہ کو برکت کی نیت سے پڑھنا ہے، تو پھر آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کس قدر برکات ہوتی ہیں۔ اور اس سورہ کی آخری 2 آیات صرف پڑھنے کے بارے میں حدیث آتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات جو شخص انہیں رات میں پڑھ لے گا وہ اسے کافی ہو جاتی ہیں۔ اب کافی ہو جانے کا کیا مطلب ہے کہ وہ 2 آیات اسے ہر قسم کے شر سے، ہر قسم کی آفت سے، ہر بیماری سے، جادو سے، نظر بد سے حفاظت کرتی ہے۔ اور سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ کی قدرت، اس کی رحمت اور اس کے وعدوں کا ذکر ہے۔ تو ایک بار اللہ کے وعدوں پہ بھروسہ کر کے تو دیکھیں، اللہ کی طرف چلنے کی کوشش تو کریں، اللہ کی طرف ایک قدم تو بڑھائیں، تو پھر دیکھیں اللہ کی ذات آپ کی طرف کتنے قدم بڑھاتی ہیں، اللہ کے ساتھ آپ کی زندگی کو کیسے سنوارتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا خود وعدہ ہے، اور اگر میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو میں قریب ہوں، دعا کرنے والے کی دعا کو قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا کرتا ہے۔ تو پھر ہمارے مانگنے میں کمی ہے جس کی وجہ سے ہماری زندگی کے مسائل ختم نہیں ہو رہے، ہماری مشکلات حل نہیں ہو رہی، ہماری پریشانیاں دور نہیں ہو رہی۔ تو آپ نے آج سے ہی نیت کرنی ہے، ارادہ کرنا ہے، آپ نے منت مان لینی ہے کہ آپ ڈیلی سورہ بقرہ کی تلاوت کریں گے۔ اس میں کوئی شرط نہیں ہے، اگر آپ ڈیلی کمپلیٹ نہیں پڑھ سکتے تو کوئی بات نہیں، آپ اس کو 3 دن میں کمپلیٹ کر لیں۔ اگر آپ کے لیے 3 دن میں بھی پڑھنا مشکل ہے تو آپ اس کو 1 ویک میں کمپلیٹ کر لیں، لیکن اس سورہ کا کچھ نہ کچھ پارٹ، کچھ نہ کچھ پورشن ڈیلی لازمی پڑھیں۔ بس آپ نے کسی بھی دن کو سکپ نہیں کرنا، اور میں آپ سب کو ریکمینڈ کرتی ہوں کہ 40 ڈیز کا چیلنج لیں اور اس سورہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دیں۔ تو جب آپ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے تو پھر اصل میں آپ اس سورہ کی برکتوں کو سمیٹ سکیں گے، اس سورہ کی برکتوں کو اپنی زندگی میں محسوس کریں گے۔ اور جب کبھی آپ سے یہ سورہ سکپ ہوگی تو یقین کریں کہ اس دن آپ کا سارا دن بہت ہی بے چین گزرے گا، آپ کو کمی محسوس ہوگی۔ اور میرے ساتھ تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب میرے سے یہ سورہ سکپ ہوتی ہے تو میرا وہ سارا دن بہت ہی بے چینی میں گزرتا ہے، اور جب تک میں اس سورہ کو پڑھ نہیں لیتی مجھے وہ سکون نہیں ملتا۔ تو آپ بھی اس سورہ کو ضرور پریکٹس کریں اور میرے ساتھ اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کیا کریں۔ لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں۔ شعیب، آمنہ زمام، نہیدہ خان، غلام رسول، ماریہ، سمرین، صبا انصاری، ابوبکر رحمان، حمیرہ، شاہدہ بیگم، انیلہ سعید، مصباح لطیف، سمل جٹ، ہبہ نعمان، نور ملک، ہیرا راجپوت، خاتون
وحیدہ، شیخ اشرف، محوش، اذان علی، داؤد مائلہ، فاطمہ کڈز کلیکشن، فضا خان، سنبل کاشف، عائشہ فاطمہ، فرحین، ریاض، اسما کھٹک، حفصہ خان، محمد خضر، لائبہ طارق، سعدیہ، ہمنا احمد، مزلفہ، سونو عالم، سنبل مشتاق، روز پیٹر، رفعت سلطانہ، ملک صاحب، فرین فاروق، ارسلان، روبینہ پروین، ذائقہ کچن، اقرا قاسم، سمیہ افتخار، علی خان۔ اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائیں، جو رزق کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے، جو میری بہنیں اولاد کی حاجت رکھتی ہیں اللہ پاک انہیں نیک اور صالح اولاد سے نوازیے، اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے رشتوں میں جو رکاوٹیں ہیں وہ سب دور ہو جائیں، اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے، آمین ثم آمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔